آٹھ کے لیے آٹھ پیارے بھائی دو سو کاٹ بڑی دیر سے بڑی دیر سے بڑی دیر سے کھڑا ہوں آپ دے دیں لیکن بھائی کو کوئی مسئلہ نہیں آپ کے ساتھ ان کو بھائی کو پہلے دیں بھائی کو پہلے ڈال آدھا کلو فیملی میرے ساتھ تھینک یو یار مہربانی